والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. سرکار نامدار، مدینے کے تاجدار، رسولوں کے سردار، شفیع روز شمار، جناب احمد مختار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان خوشبودار ہے، جس شخص نے اپنی زندگی میں مجھ پر بکثرت درود پاک پڑے ہوں گے، اس کی موت کے وقت اللہ تعالی مخلوقات سے فرمائے گا کس بندے کے لیے بخشش کی دعا مانگو. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، اللہ تبارک و تعالی ہمارے اس علاقے ساہنا کے تمام عاشقان رسول کو برکتیں عطا فرمائے، خاص طور پر اس مدرسۃ المدینہ کی جگہ وقف کرنے والے، اس کے لیے کوشش کرنے والے اور اس کی تعمیرات میں جو اب ساتھ دے رہے ہیں، ان سب کو اللہ تعالی اس کی برکتیں عطا فرمائے. اور قرآن پاک اور صاحب قرآن کا اللہ ہمیشہ ہمیں با ادب رکھے. محبت کسی سے اگر کی جائے تو اس کی تین بنیادی اسباب اہل علم نے بیان کیے ہیں. یا تو محبت کسی سے کی جاتی ہے اس کے حسن و جمال کی وجہ سے، یا محبت کی جاتی ہے اس کے وصف و کمال کی وجہ سے، یا محبت کی جاتی ہے اس کے احسان جود و نوال کی وجہ سے. یہ تین بنیادی اسباب محبت بیان کیے ہیں اہل علم نے. کسی کا ہم پر احسان ہوتا ہے، ہمیں اچھا لگنے لگ جاتا ہے. کوئی اٹریکٹیو بہت ہوتا ہے، اچھا لگنے لگ جاتا ہے. کسی کے اندر کوئی کوالٹی ایسی ہوتی ہے، ہم اسے جانتے نہیں لیکن وہ اچھا لگنے لگ جاتا ہے. اس کے علاوہ اہل علم نے جو یہ بنیادی اسباب ہیں، اس کے بعد اس کی شاخیں ہیں محبت کی. اب اللہ تبارک و تعالی کی مخلوقات میں ہم غور کریں کہ سب سے زیادہ ہم پر احسان اور سب سے زیادہ حسین و جمیل اور سب سے زیادہ وصف و کمال میں بلند ایک ہی شخصیت نظر آئے گی. احسان اتنے کہ گناہ ہم کریں، سجدوں میں رو رو کر دعائیں وہ مانگے. احسان اتنے کہ اب بھی اپنی امت کے اعمال جب ان پر پیش کیے جاتے ہیں، خطائیں دیکھ کر دعائیں مغفرت فرماتے ہیں. وصف و کمال ایسا کہ رب کائنات جل جلالہ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ مِنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ وَرَفَعَ بَعْضَهُمْ دَرَجَاتٍ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ رسول ہم نے بھیجے، ان میں بعض کو بعض پر فضیلت عطا کی. مِنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ، ان میں کوئی تو وہ ہے جس نے اللہ سے کلام کیا. وَرَفَعَ بَعْضَهُمْ دَرَجَاتٍ، اور کوئی وہ ہے جسے سب درجوں بلند کر دیا. یہ سب درجوں جسے بلند کیا ہے وہ ہمارے آقا مولا امام الانبیاء
صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرماتا ہے، یا ایہا الناس قد جاءکم برہان من ربکم وانزلنا الیکم نورا مبینا، فرمایا اے لوگو قد جاءکم برہان من ربکم، تمہارے رب کی طرف سے برہان یعنی روشن دلیل یہ آ گئے، سراپا معجزہ۔ لوگ کہتے تھے اللہ ہے تو سامنے آئے ہم اس کی پوجا کریں، جب انہیں رب کی دعوت دی گئی اللہ کی وحدانیت کا درس دیا گیا وہ کہنے لگے اللہ ہے تو سامنے آئے، ہم پتھر کا بناتے ہیں سامنے پوجا کر لیتے ہیں، ہم مٹی کا بناتے ہیں پوجا کر لیتے ہیں، ہم آگ جلاتے ہیں پوجا کر لیتے ہیں، سورج سامنے آتا ہے پوجا کر لیتے ہیں، چاند ستاروں کی پوجا کر لیتے ہیں، ہم جو ہے وہ درختوں کی پوجا کر لیتے ہیں، ہم پتھر کا بناتے ہیں سامنے رکھ کے پوجا کر لیتے ہیں، اللہ ہے تو سامنے آئے ہم اس کی پوجا کریں۔ ان سے کہا گیا کہ کوئی آنکھ اس کا احاطہ کر نہیں سکتی، تم اسے دیکھ نہیں سکتے۔ اب یہ کہنے لگے ہمیں وہاں لے جاؤ جہاں وہ رہتا ہے، وہ تو مکان سے پاک، علم و قدرت سے ہر جگہ، ویسے مکان سے پاک تم لا مکان میں جا نہیں سکتے، وہ مکان میں سماتا نہیں۔ اللہ اکبر، یہ کہنے لگے ہم کیسے پوجیں، دیکھیں گے پہچانیں گے تو کچھ ادراک ہوگا، پہچان کریں گے تو پوجا کریں گے۔ انہیں کہا گیا تم وہاں جا نہیں سکتے کیونکہ لا مکان ہے، تم حدوں میں رہنے والے اور وہ مکان میں سماتا نہیں۔ یہ کہتے ہم تو ان دیکھے کو نہیں پوجیں گے۔ پھر رب کائنات نے ان کے اس بات کی، اس جو ہے وہ شبہے کی اور اس جو ہے وہ کال کا یہ جواب دیا، فرمایا یا ایہا الناس قد جاءکم برہان من ربکم، اے لوگو تمہارے رب کی طرف سے برہان روشن دلیل سراپا معجزہ آ گئے۔ اللہ نے اپنی وحدانیت کی، اپنی قدوسیت کی، اپنے رب ہونے کی، اپنے وحدہ لا شریک ہونے کی دلیل بنا کے مصطفیٰ کو بھیجا کہ لوگو اپنے محبوب کو بھیج رہا ہوں، تم کہتے تھے کہ ہم رب کو پہچانے کیسے، ایسی ہستی کو بھیج دیتا ہوں جو مکان میں بھی بیٹھیں گے لا مکان میں بھی آئیں گے، جس کا تعلق لا مکان میں بھی ہوگا، جس کا تعلق مکان والوں میں بھی ہوگا، جو لا مکان میں بھی جائیں گے مکان والوں میں بھی بیٹھیں گے، لوگوں ایسی ہستی کو بھیج دیتا ہوں کہ جسے دیکھو گے اللہ کی پہچان نصیب ہو جائے گی۔ اور حضور خود فرماتے ہیں مر رآنی فقدر الحق، جس نے مجھے دیکھ لیا اس نے خدا کو دیکھ لیا۔ فرمایا گیا ان کو دیکھ لو، ان کو دیکھ لو اللہ کی معرفت نصیب ہو جائے گی، ان کو دیکھ لو اللہ کی پہچان نصیب ہو جائے گی، بلکہ یوں کہو کہ ان کو جس نے پا لیا اس نے خدا کو پا لیا، جو ان کو نہ پا سکا وہ خدا کو بھی نہ پا سکا، وہ چاہے رشتے میں سگا چچا لگتا ہو مصطفیٰ کو نہ پا سکا خدا کو نہ پا سکا، اور چاہے وہ حبش کا غلام ہو مصطفیٰ کو پا گیا خدا کو بھی پا گیا۔ انہیں دیکھ لو خدا کی پہچان نصیب ہو جائے، اور برہان بنا کے بھیجا، اللہ نے اپنی وحدانیت کی دلیل بنا کے بھیجا۔ ضروری تھا کہ میرے مصطفیٰ کو بے عیب بنایا جاتا، ضروری تھا کہ میرے مصطفیٰ کی ذات میں کوئی نقص نہ ہوتا، ضروری تھا کہ میرے مصطفیٰ کو بے عیب پیدا کیا جاتا، کیونکہ دلیل جو ہے وہ دعوے کو مضبوط کرتی ہے، دعویٰ ڈیپینڈنٹ ہوتا ہے دلیل پر، اگر دلیل کمزور تو دعویٰ کمزور، دلیل مضبوط تو دعویٰ مضبوط۔ اگر میں کہوں اس وقت رات ہے آپ بولو دلیل، میں بتاؤں سورج ڈوب چکا اندھیرا چھا چکا یہ دلیل ہے میرے دعوے کی کہ رات ہے۔ اگر میں کہوں کہ اس وقت دن ہے آپ بولو دلیل، میں کہوں دیکھو کتنی روشنی ہے، اب میری دلیل یہ ہے دن کہنے کی، اب میں کہوں دیکھو کتنی روشنی ہے، کوئی مین سوئچ آف کر دے کہاں گئی تمہاری دلیل، تمہارا دعویٰ ڈیپینڈنٹ ہے منحصر ہے دلیل پر، دلیل کمزور دعویٰ کمزور، دلیل مضبوط دعویٰ مضبوط۔ اللہ نے اپنی وحدانیت کی، اپنے رب ہونے کی دلیل بنا کے مصطفیٰ کو بھیجا کہ لوگو میرے محبوب کو دیکھ لو، یہ میری ربوبیت کی دلیل ہے۔
جتنی مضبوط دلیل ہوگی دعویٰ اتنا مضبوط, اور دلیل کا بے عیب ہونا ضروری تھا کیونکہ سر سے لے کر پاؤں تک تنویر ہی تنویر ہے, گفتگو سرکار کی, قرآن کی تفسیر ہے. سوچتی تو ہوگی دنیا مصطفیٰ کو دیکھ کر وہ مصور کیسا ہوگا جس کی یہ تصویر ہے. ضروری تھا پھر مصطفیٰ کو بے عیب بنایا جاتا. دیکھیں دلیل بھی عربی زبان کا لفظ ہے, برہان بھی عربی زبان کا لفظ ہے, دلیل بھی دلیل, برہان بھی دلیل. لیکن یہاں دلیل نہیں بولا, برہان بولا, کیونکہ دلیل کا رد دلیل سے ہو سکتا ہے. برہان وہ دلیل ہے جس کا رد ہی کوئی نہیں, جس کا توڑ ہی کوئی نہیں. اور میرے مصطفیٰ جان رحمت کو برہان بنایا. مفسرین نے یہاں ایک اور تفصیل بیان کی ہے, قد جاءکم برہان من ربکم, تمہارے رب کی طرف سے برہان, روشن دلیل, سراپا معجزہ. انبیاء کرام کو اللہ تبارک و تعالی نے ممتاز کیا, خصوصیات عطا کی, وعلم آدم الاسماء, حضرت آدم کو ناموں کا علم عطا کیا, حضرت نوح کو کشتی کا معجزہ دیا, حضرت ابراہیم کے لیے آگ میں گلزار کھلا دیے, یا نار کونی بردم و سلامن علی ابراہیم, حضرت موسیٰ کو ید بیضہ اور عصا کا معجزہ دیا, حضرت عیسیٰ کو اندھوں کو انکھیارا کرنے, کوڑھ کے مریضوں کو شفا دینے, مردوں کو زندہ کرنے کا معجزہ دیا, حضرت یوسف کو خوابوں کی تعبیر اور حسن کا معجزہ عطا کیا, حضرت صالح کو اونٹنی کا معجزہ دیا, حضرت داؤد کے ہاتھ میں لوہے کو موم بنا دیا. الغرض کسی نبی کو ایک معجزہ, کسی کو دو معجزے, کسی کو تین معجزے, کسی کو چار معجزے. لیکن جب باری آمینہ کے لال کی آئی, جب باری ہمارے لجپال کی آئی, جب باری ہمارے آقا و مولا کی آئی, جب باری ہمارے سید و طاہر کی آئی, جب ہمارے طیب و طاہر کی باری آئی, یاسین و طہٰ کی باری آئی, تو ایک معجزہ نہیں, دو معجزے نہیں, تین معجزے نہیں, چار معجزے نہیں. فرمایا یا ایھا الناس قد جاءکم برہان ربکم سراپا معجزہ. اور نبی معجزے لے کر آئے, مصطفیٰ کو رب نے معجزہ بنا کے بھیج دیا. سراپا معجزہ, ان کا سر معجزہ, پیشانی معجزہ, بال معجزہ, آنکھیں معجزہ, پلکیں معجزہ, لواب معجزہ, لب معجزہ, زبان معجزہ, داڑھی معجزہ, گردن معجزہ, کان معجزہ, آنکھ معجزہ, قدم معجزہ, انگلیاں معجزہ, ناخن معجزہ, بازو معجزہ, سینہ معجزہ, ان کا پسینہ معجزہ, ان کے قدموں کی برکت سے ان کا مدینہ معجزہ. ہے کوئی روئے زمین کی مٹی, ہے کسی شہر کی مٹی جو کوڑ کا مریض ملے اور شفا پا جائے؟ یہ مدینے کی مٹی ہے, کوڑ کا مریض ملے تو شفا پا جاتا ہے. برہان جو بنایا, برہان جو بنایا. لب مصطفیٰ کی بات کروں نا, رات کم ہے. لب مصطفیٰ کی بات کریں, لعاب دہن مصطفیٰ کی بات کریں. حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا فرماتے ہیں, میری آنکھوں میں شدت کی تکلیف تھی خیبر کے روز, میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن لگا دیا تھا. لعاب دہن لگایا. اچھا یہاں بتا رہے ہیں کہ عشاء کی نماز با جماعت یہیں اہتمام ہے, عشاء کی نماز یہیں با جماعت اہتمام ہے, تو چلے گا نا تھوڑی دیر. جتنی چاہتوں اور جتنی محبتوں کے ساتھ یہ لے کر آئے ہیں تو کچھ دیر چلے. اب یہ نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد ہے, مجھے جو ہے وہ آپ کو ایک مقصد کی طرف لے کر جانا ہے. کل لعاب دہن مصطفیٰ حضرت علی المرتضیٰ شیر خدا کی آنکھوں میں لگا. مولا مشکل کشا علی المرتضیٰ فرماتے ہیں, اس دن کے بعد شدت کی گرمی میں لوگوں کو گرمی لگتی, مجھے گرمی نہ لگتی. شدت کی سردی میں لوگوں کو سردی لگتی, مجھے سردی نہ لگتی. مولا مشکل کشا فرماتے, شدت کی تکلیف تھی, لعاب دہن لگا میرے محبوب کا. حضرت علی فرماتے, آنکھوں میں اللہ نے مجھے شفا دی, اور ایسی شفا کہ دوبارہ کبھی آنکھوں میں تکلیف نہیں آئی. پچھلے دنوں ہم شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں ڈاکٹرز کا اجتماع تھا, وہاں بیٹھے بات چلی, ڈاکٹرز بتانے لگے کہ سرجری میں سائنس نے بہت ترقی کر لی. میں کہا کتنی ترقی کر لی؟ کہا بہت بہت جدید طریقہ آ گیا سرجری کا, فیکو سسٹم آ گیا, ریس کے ذریعے ہم علاج کرنے لگ گئے, شواؤں کے ذریعے آپریشن ہونے لگ گئے, یہ طریقہ یہ طریقہ یہ طریقہ. میں نے کہا ڈاکٹر صاحب ایک بات تو بتائیں, اگر میں کوئی ایسا مریض لے کر آؤں
جس کی آنکھ میں کیل یا سریا لگ جائے، وہ لوہا باہر کھینچا، آنکھ باہر آ گئی، ڈیلا نکل آیا، خون بہنے لگا، میں ہاتھ پہ ڈیلا لے کر آؤں اور کہوں ڈاکٹر صاحب اپنا تھوک لگا کے اس آنکھ کو جوڑ دو، ڈاکٹر صاحب کہنے لگے اٹس امپوسیبل. میں نے کہا یہاں پر جب تمہاری تحقیق امپوسیبل بولے تو میرے سامنے بخاری کی وہ حدیث ہے، احد کا میدان ہے، حضرت قتادہ کی آنکھ میں لگا تیر، انہوں نے تیر واپس کھینچا، آنکھ باہر آ گئی، ڈیلا نکلا، رخسار پہ بہ گئی آنکھ، یہ آنکھ نکلی ہوئی لے کر میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں آئے، عرض کی آقا میری آنکھ ضائع ہو گئی، اب میرے آقا آگے سے کیا فرماتے ہیں، میں قتادہ اگر تو کہے تو تیرے لیے جنت کی دعا کر دوں، اگر تو کہے تو تیرے لیے جنت کی دعا کر دوں، یہ آنکھ مانگنے گئے ہیں، آگے جنت عطا ہو رہی ہے، اور حضرت قتادہ عرض کرتے آقا نا نہیں کی، عرض کی آقا جنت اگرچہ بڑی پیاری نعمت ہے مگر میری بیوی کو میرا کانا ہونا اچھا نہیں لگے گا، آنکھ ضائع ہو گئی، میری بیوی کو میرا کانا ہونا اچھا نہیں لگے گا، سونیا آنکھ میں نے مانگی، میری مانگنے پر دے دو، جنت اپنے کرم سے عطا فرما دو، لعاب دہن لگایا، سنے حدیث کے الفاظ، لعاب دہن لگایا، میرے مصطفیٰ جان رحمت نے آنکھ واپس رکھی، اوپر لعاب دہن لگا دیا، راوی کہتے خدا کی قسم پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ آنکھ میں تیر لگا بھی تھا کہ نہیں لگا تھا، بدر کے میدان میں حضرت قتادہ کی آنکھ بھی نکلی تھی، ایک اور صحابی کی آنکھ بھی ٹوٹ گئی تھی، میرے محبوب نے لعاب دہن لگا دیا، راوی کہتے خدا کی قسم فوراً شفا یاب کر دیا، حضرت محمد بن حاتم کا ہاتھ جل گیا، جلتی ہنڈیا کے ہاتھ پہ گری، ہاتھ جل گیا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن لگایا، حضرت محمد بن حاتم کہتے ہیں جلنے کا نشان بھی ختم کر دیا، حضرت عتبہ کسی محفل میں جاتے تھے تو سب سے زیادہ ان کی خوشبو آتی تھی، ام عاصم آپ کی زوجہ کہتی ہیں میں نے پوچھا عتبہ کہاں سے اتنا مہنگا عطر منگاتے ہو، کسی محفل میں جاؤ سب سے زیادہ تمہاری مہک اور خوشبو آتی ہے، کہاں سے اتنی مہنگی خوشبو منگاتے ہو، حضرت عتبہ نے فرمایا میں تو خوشبو لگاتا ہی نہیں، تو سادہ تیل لگاتا ہوں، خوشبو لگاتا ہی نہیں، انہوں نے کہا یہ تو ہو ہی نہیں سکتا، اتنی خوشبو تمہاری آتی ہے، ساری محفل میں سب سے زیادہ تمہاری مہک ہوتی ہے، یہ کیسے ممکن ہے، حضرت عتبہ نے فرمایا حدیث کے الفاظ سنیں جس کا خلاصہ ہے، فرمایا میرے جسم پر آبلے نکل آئے تھے، زخم بن گئے، اور میں بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضر ہوا، میں نے عرض کیا آقا میرے جسم میں آبلے ہیں، تکلیف بڑی ہو رہی ہے، آپ نے فرمایا کرتا اتار، میں نے کرتا اتار دیا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لعاب دہن میرے زخموں پہ لگا دیا، آبلے درد بڑی تھی، آپ نے لعاب دہن لگایا، حضرت عتبہ کہتے جہاں جہاں لعاب مصطفیٰ لگتا گیا زخم اچھے ہوتے گئے، درد ختم ہوتا گیا، وہ دن اور آج کا دن کبھی مجھے عطر لگانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی، اتنی خوشبو میرے بدن سے آتی رہتی ہے، میرے آقا مدینہ والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دعوت کی، حضرت جابر نے کہا حضور ہمارے گھر چند افراد کا کھانا ہے، تو چار پانچ افراد کو لے ساتھ ہماری دعوت قبول فرمائیں، آپ نے فرمایا خندق کھودنے والوں چلو، سارے چلو، حضرت جابر کے گھر دعوت ہے، حضرت جابر گھر دوڑے اور کہا آج ہمارے گھر میں بڑی شرمندگی ہوگی، آپ کی زوجہ نے پوچھا کیوں، فرمایا میں نے دعوت دی آقا کو اور سب کو سرکار لے کر آ رہے ہیں، آپ کی زوجہ نے بھی پوچھا جابر آپ نے بتایا نہیں تھا کہ گھر میں کھانا کتنا ہے، انہوں نے کہا میں نے بتایا ہے آقا تھوڑا سا کھانا ہے، ایک بکری کا بچہ ہم نے وہ ذبح کیا ہے اور تھوڑے سے جو تھے وہ پیس کر آٹا بنایا ہے، بس اتنی سی دعوت ہے اور پھر بھی سرکار سب کو لے کر آ رہے ہیں، آپ کی زوجہ نے فرمایا جابر، عرض کیا جابر جب ہم نے بتا دیا ہے کہ ہمارے گھر میں کھانا ہے کتنا تو پھر ہم کیوں پریشان ہوتے ہیں، جو آقا لا رہے ہیں انتظام خود ہی فرمائیں گے، اللہ کے رسول ہمیں رسوا نہیں کریں گے، گھر تشریف لائے، فرمایا جابر گھر والوں سے کہنا جب تک میں نہ آ جاؤں ہنڈیا چولہے سے نہ اتاریں، اور جب تک میں نہ آ جاؤں اس وقت تک انہیں کہو کہ
روٹی پکانا شروع نہ کریں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, اپنا لعاب دہن آٹے میں ملا دیا, پھر اپنا لعاب دہن ہنڈیا میں ملا دیا. ایک بات یہاں تھوڑی سی پوچھوں گا, نوجوان ذرا کبھی کبھی بعض اوقات نوجوان بحث کرتے آپس میں حضور کی ذات کے بارے میں, بعض اوقات آرگومنٹ دیتے جناب جیسے نبی آئے بشر تھے ہماری طرح ہی تھے, تو بس وہ ایک پیغمبر تھے, وہ بڑے ہوئے ہم چھوٹے تو وہ آئے پیغام دے کے چلے گئے ہماری طرح کے بشر. تم ذرا گھر جا کر ہنڈیا میں اپنا لواب ملا کے دیکھ لینا, تمہاری اوقات پتہ چل جائے, تمہاری بہن وہ کھانا نہ کھائے, تمہاری بیٹی وہ کھانا نہ کھائے, تمہارا بھائی وہ کھانا نہ کھائے, تو بھی بشر وہ بھی بشر, وہ اپنا لعاب ملائیں. تو حضرت جابر سے پوچھو ہوا کیا, فرماتے چند افراد کا کھانا 1000 سے زیادہ صحابہ کھا گئے, کھانا پھر بھی باقی, گھر والوں نے کھایا, محلے میں بانٹا. پھر جب وہ گوشت کھلایا نا, بکری کی ہڈیاں جمع کی, بکری کی ہڈیاں جمع کی, اپنا دست مبارک رکھا, بکری کا بچہ زندہ کر کے حضرت جابر کے ہاتھ میں تھما دیا. حضرت جابر گھر لے کر گئے, آپ کی زوجہ نے کہا جابر یہ تو وہی بکری کا بچہ جو تم نے ذبح کیا تھا. ہاں اللہ کے حبیب نے سب کو کھلا بھی دیا, ہمارا بکری کا بچہ زندہ کر کے ہمیں دوبارہ عطا بھی فرما دیا. میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حضرت انس آئے, آ کر کہتے آقا ہمارے یہاں کنواں ہے جس کا پانی بہت کھاری ہے, پیا نہیں جاتا, آپ نے لعاب دہن اس کنویں میں ملا دیا. راوی کہتے پورے مدینے کے پانیوں میں اسی کنویں کا پانی سب سے میٹھا بنا دیا. حضرت انس نے آ کر کہا آقا ہمارے باغ کا پھل جب پکنے کے قریب آتا ہے بیماری لگ کے سارا پھل گر جاتا ہے, سونیا کو قدم تو لگا جاؤ, ہمارے باغ میں کوئی برکت کی خیر کی دعا کر جاؤ, بیماری لگ کے باغ میں سارا پھل جڑ جاتا ہے. حضرت انس فرماتے میرے آقا تشریف لائے, میرے باغ میں چکر لگا گئے, اب قدم مصطفیٰ کے لگے. حضرت انس فرماتے ہیں لوگوں کے باغ سال میں 1 بار پھل دیتے تھے, میرا باغ جو بیماری سے پھل جڑ جاتا تھا لیکن حضور کے قدم لگنے کے بعد سال میں 2 بار پھل دینے لگ گیا. اور ہجرت کا سفر یاد ہے, ہجرت کا سفر تھا, گرمی بھوک, ام معبد کا خیمہ آ گیا, حضرت صدیق اکبر ساتھ, ام معبد سے کہا کوئی کھانے کی چیز ہے بیچو گی, یہ خیمہ نشین بادیا نشین لوگ تھے صحرا میں رہتے تھے. ام معبد نے کہا میرا شوہر گیا بکریاں چرانے, کھانے کی کوئی چیز نہیں گھر میں, ہاں ایک بکری بیمار کھڑی تھی. سیدنا سرکار صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا ام معبد یہ بکری کیسی ہے؟ اس نے کہا یہ بیمار ہے چر نہیں سکتی اور یہ ہے پٹ, دودھ دیتی نہیں. آپ نے فرمایا اگر تو اجازت دے تو ہم اس کا دودھ دو لیں. ام معبد ہنسنے لگے, کہنے لگے قافلے والو تم بھی عجیب لوگ ہو, میں کہہ رہی ہوں یہ دودھ دیتی نہیں ہے پٹ اور بیمار اتنی ہے 3-4 دن ہو گئے چرنے بھی نہیں گئی, دودھ دینے والا جانور بھی ہو تو اتنی بیماری کے بعد دودھ اترتا ہی نہیں اسے. ام معبد کہتی ہے دودھ دے ہی نہیں سکتی, ہنس کے کہتی ہے تم لوگوں کو یقین نہیں میں سچ کہہ رہی ہوں یہ دودھ دیتی نہیں. اچھا کہتی ہے اگر آپ کو دیتی ہے تو بھئی لے لو اور میرے گھر میں کچھ نہیں ہے. صدیق اکبر جلدی سے گئے بکری پکڑ کر لے آئے. ام معبد اور حیرت کے ساتھ ہنسنے لگ گئی, کہنے لگی قافلے والو تم بھی عجیب لوگ, میں تو ایک مذاق میں جیسے کہتا نا انسان کے تمہیں دیتی ہے تو لے لو, مجھے ہمارے گھر میں کچھ نہیں ہے. لیکن ام معبد کو نہیں پتا, سینہ صدیق اکبر کو تو پتا ہے نا کہ بڑے علماں تے عقلاں والے ایتھے پل نہ اڑ دے دے, میں سنیا ویکھ کے اونوں پتھر بھی کلمہ پڑھ دے دے. پکڑ کر لے آئے صدیق اکبر, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ پھیرا, بکری کے جسم میں طاقت آئی, جگالی کرنے لگی, تھنوں میں دودھ اتر آیا. آپ نے فرمایا ام معبد برتن لے آ. ام معبد کہتی میں ابھی پھر بڑا پتیلا لے کے آئی, برتن دودھ سے بھر گیا. فرمایا اور لے آ, گھر میں جتنے برتن تھے سارے دودھ سے بھر گئے. تھوڑی دیر حضور ٹھہرے چلے گئے. ابو معبد شام کو بکریاں چرا کے جب گھر آیا باہر سے آواز دیتا ام معبد گھر میں کھانے کو دانے کوئی نہیں,
اور لگتا ہے تو نے برتن بیچ کے کوئی قافلہ گزرا ہوگا, برتن بیچ کے کوئی عطر خرید لیا ہے اور اتنا عطر چھڑکا ہے کہ باہر بھی خوشبوئیں آ رہی ہیں, خیمے سے باہر بھی خوشبو آ رہی ہے. امی محبت تو نے بہت مہنگا عطر خرید لیا ہے, برتن بیچ دیے لگتا ہے کوئی. امی محبت کہتی ہے ابو محبت اندر آ, میں تجھے بتاؤں میں کوئی عطر نہیں چھڑکا, وہ عطر تو خوشبوؤں والے کا پھیرا ہو گیا ہے. ابو محبت اندر آیا پوچھتا کیا ہوا امی محبت, امی محبت کہتی ہے میں نے کوئی عطر نہیں چھڑکا, یہ خوشبو والا آیا تھا. کون آئے تھے؟ ابو محبت چپ ہو کے خاموش پریشان. ابو محبت کہتا ہے کون آئے تھے؟ امی محبت کہتی ہے ابو محبت بات بڑی عجیب ہو گئی, وہ جو آئے تھے میں تو ان کو دیکھتی رہ گئی, نام تو پوچھ ہی نہیں سکی. امی محبت کہتی ہے نام کوئی بھی ہو میں تو کہوں گی تھے مبارک, تھے ہی مبارک. ابو محبت کہتا تو کیسے کہتی وہ مبارک تھے؟ امی محبت کہتی ابو محبت یہ بتا وہ جو ہماری بکری ہے کہ یہ دودھ دیتی ہے؟ ہنس کے کہنے کا پاگل ہو گئی ہے, یہ کیسے دودھ دے سکتی ہے؟ امی محبت کہتی پھر آج دیندی ہے, آج دیتی ہے دودھ, کیسا کیسے دے سکتی ہے؟ وہ کہتی ہے مبارک کا ہاتھ لگ گیا, اندر گئی دودھ کا پیالہ بھر کے لائی, کہتی ہے ابو محبت پی, وہ کہتا ہے یہ ہماری اسی بکری, کہتی ہے اسی بکری نے دیا, کیسا میں مانتا ہی نہیں. وہ کہتی میں بھی نہیں مانتی تھی لیکن میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اسی بکری نے دودھ دیا ہے, پیا, گھونٹ بھر کے پیالہ ہٹا کے کہتا ہوں میں محبت وہ کیا اس میں شہد ملایا؟ وہ کہتی میں کوئی شہد نہیں ملایا, مبارک کا ہاتھ لگا ہوا ہے, مبارک کا ہاتھ لگا ہے. اور بڑی حیرانگی کے ساتھ کہتا ہے محبت میں نے زندگی میں اتنا میٹھا دودھ کبھی نہیں پیا. اور میں محبت کہتی بس یہی تو میں کہتی ہوں تھے ہی مبارک. اب عجیب بات ہو, وہ محبت کہتا ہوں میں محبت کون آئے تھے؟ میں حدیث پڑھ کر حیران رہ گیا, اس صحرا میں رہنے والی بادیا نشین عورت کو کس نے یہ انداز محبت سکھا دیے, کس نے آداب عشق سکھا دیے, کس نے حسن مصطفیٰ کا نقشہ بیان کرنا سکھا دیا؟ ام محبت کہتی ہے ابو محبت آج میں نے ایسا شخص دیکھا کہ جسے دور سے دیکھو پیارا, قریب سے دیکھو تو اور بھی زیادہ پیارا, قسیم وسیم. کہتی وہ قسیم بھی تھے وسیم بھی تھے, وہ پیارے بھی تھے بہت بھی پیارے تھے, گردن اتنی پیاری, رخسار اتنے پیارے, پیشانی ایسی پیاری, رخ اتنا پیارا, ہولیا بیان کرتی چلی گئی. ابو محبت کہتا ہوں میں محبت تو نے روکا کیوں نہیں, میں بھی دیکھتا. امی محبت کہتی اب کبھی گزرے تو روک لوں گی. اب پتا کیا ہوتا, ایک نسخہ بھی بتاتا چلا جاؤں, اب پتا کیا ہوتا, ابو محبت شام کو بکریاں چرا کے گھر آتا, کسی بات میں میاں بیوی میں جھگڑا ہونے لگتا, کوئی غصہ گلا ہونے لگتا, امی محبت کسی بات پہ گرم غصے ہونے لگتی تو ابو محبت کہتا امی محبت مجھے یہ تو بتا وہ جو مبارک تھے وہ مسکراتے کیسے تھے؟ امی محبت سارا غصہ گلا چھوڑ کے آ کے بیٹھ جاتی, کہتی ابو محبت میں تجھے بتاؤں وہ مسکراتے تھے تو دیواریں روشن ہو جاتی تھی. ابو محبت وہ بات کرتے تھے ایسے لگتا تھا کہ پھول جھڑ رہے ہیں. ابو محبت لم ارا قبلہ ولا بعدہ مثلا, میں نے ان جیسا سونا نہ کوئی پہلے دیکھا نہ کوئی بعد میں دیکھا. ارے تمہارے گھر میں بھی کبھی کسی بات پہ غصہ گلا ہونے لگے نا, مبارک کی باتیں چھیڑ دیا کرو, میرے مصطفیٰ کا ذکر برکتوں کا ذریعہ ہے, رحمتوں کا ذریعہ ہے. اب ایک دن ہوا کیا, امی محبت اور ان کا بیٹا بکریاں چرانے گئے, بکریوں نے دوڑ لگائی چراگاہ کی تلاش میں, دور بہت دور نکل گئے. آگے چلتے چلتے ایک آبادی آ گئی, بکریاں پکڑے نہیں دیتی, ادھر سے بکریاں پکڑے ادھر نکل جائیں, دو بکریاں پکڑے تیسری نکل جائے. اب یہ دوڑتے دوڑتے دونوں ماں بیٹا آگے ایک آبادی آ گئی, اور وہ کون سا شہر تھا؟ اللہ اللہ, وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے, جس کا دیدار مومن کی معراج ہے. جب بکریاں شہر میں داخل ہوئیں اب یہ ماں بیٹا دونوں پریشان, امی محبت رونے لگ گئی, کہنے لگی آج تو نقصان, بکریاں شہر صحرا میں تھی تو نظر تو آ رہی تھی, شہر میں گئی گلیوں میں گم ہو جائیں گی. اب یہ بکریوں کے پیچھے روتی ہوئی دوڑے, اب محبت ان کا جو بیٹا تھا ادھر سے سینا صدیق اکبر کا گزر ہوا, اس کی نظر پڑی سینا صدیق اکبر پر, صدیق اکبر کا چہرہ دیکھتا دیکھتا دوڑا, حضرت ابوبکر صدیق کی چادر پکڑی اور کہتا یا امہ ان ھذا الرجل الذی کان مع المبارک, امہ یہ بندہ جڑا مبارک دے نال آیا سی, امہ مبارک کا ساتھی مل گیا. یا امہ ان ھذا الرجل یہ وہی بندہ ہے, الذی کان مع المبارک.
کے ساتھ ہمارے خیمے میں آیا تھا, ام معبد نے مبارک کا ذکر سنا دوڑی, سیدنا صدیق اکبر کی چادر اس نے بھی پکڑی گا, یا صاحب المبارک عین المبارک, او مبارک کے ساتھی مبارک کہاں ہے؟ سیدنا صدیق اکبر حیران, انہوں نے اپنے گھر میں خود ہی مبارک نام رکھا ہوا تھا, پوچھنے لگے تم کس مبارک کو ڈھونڈ رہے ہو؟ وہ کہتی ہے, ام معبد کہتی ہے, ارے عجیب آدمی مبارک کے ساتھی, ارے تم ہمارے خیمے میں آئے تھے, مبارک نے وہ بکری جو دودھ دے ہی نہیں سکتی تھی اس کو ہاتھ لگایا, آج بھی دودھ دیتی ہے, وہ مبارک کے ہاتھ لگے تھے اور ہمارے گھر میں برکتیں ہو گئیں. اچھا اچھا, سینہ صدیق اکبر کو یاد آگئے, تم ام معبد ہو؟ جی میں ام معبد ہوں. فرمایا چلاؤ تمہیں مبارک کے پاس لے کر چلو. حضور کی بارگاہ میں آئے, اللہ اللہ اللہ, صحابہ نے ان کی بکریاں بھی پکڑ کے دی, انعام بھی دیا, صحابہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو مال دیا, واپس آئے خیمے کے قریب, دونوں ماں بیٹا بڑی خوشی سے نعرے مارتے, شور مچاتے, اور ابو معبد بھی پریشان, ڈھونڈ ڈھونڈ کے تلاش کر کر کے تھک گیا تھا, غصے میں کیا تھکیا پھر رہا تھا. ام معبد کہتی ابو معبد ہاں یوم الفرد, بڑی خوشی کا دن ہے. ابو معبد کہتا اتنی خوشیاں منا رہی ہے ایسے جیسے مبارک مل گیا. معبد کہتی ابو معبد آج سچ مچ مبارک مل گیا. ابو معبد کہتا میں نے کہا تھا اکیلے زیارت نہیں کرنی, آج میں بھی دیکھوں گا, جانے کیوں دیا؟ وہ کہتی وہ نہیں آئے تھے, ہم گئے تھے ان کے شہر. ابو معبد زیارت کرنی ہے تو چل مدینے چلیے, وہ کہتا پھر پکے ہی چلیے. خیمہ سمیٹا, سامان لپیٹا, چلے مدینے آئے. جب حضور کی بارگاہ میں حدیث کے الفاظ ہے, ابو معبد نے اسلام قبول کیا, اس وقت ایک جملہ بولا, کہا ام معبد تو سچ کہتی تھی, لم ارا قبلہ ولا بعدہ مثلا, ان جیسا سونا نہ کوئی پہلے دیکھا نہ کوئی بعد میں دیکھا, حسینہ جمیلہ دا منہ موڑ دیتا, محمد بنا کے قلم توڑ دیتا, میرے مصطفیٰ جیسا نہ کسی کو حسین بنایا, نہ ان جیسا کمال والا کسی کو بنایا. تسلی مصطفیٰ کی برکت یہ تھی کہ ابو اسحاق کہتے ہیں حدیث کی کتابوں میں لکھا ہے کہ 18 سال کے بعد, ہجرت کے 18 سال کے بعد, حضرت عمر کے دور خلافت میں عامر رماد جب قحط پڑا تھا, لوگوں کے جانوروں کے تھن خشک ہو گئے, گوشت کی چربی ختم ہو گئی, اس وقت جب فاقے پڑ رہے تھے, لوگوں کے جانور دودھ نہیں دیتے تھے, راوی کہتے کہ ام معبد کی وہ بکری 18 سال کے بعد بھی اتنا دودھ دیتی تھی کہ ابو معبد کا پورا قبیلہ اس کا دودھ پیک پی کر رات کو سوتا تھا. نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, حسن و جمال مصطفیٰ, حسن و جمال مصطفیٰ. یہ میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ہیں جن کا کمال دیکھو تو بلغ العلا بکمال ہی, کشفت تجا بجمال ہی, حسنت جمیو خصال ہی, صلو علیہ وآل ہی. یہ میرے مصطفیٰ جان رحمت ہیں. ہم تو جگہ جگہ نوجوانوں کو خاص طور پر درس دیتے رہتے ہیں, اے نوجوانوں اپنی محبتوں کا مرکز مدینے والے مصطفیٰ کو بناؤ. تم کیوں ان سے متاثر ہوتے ہو جو دنیاوی عیاشیوں میں پڑے ہوئے ہیں, جو دنیاوی گناہوں میں پڑے ہوئے ہیں؟ آج ہمارا نوجوان سمجھتا ہے کہ میں فلمیں ڈرامے دیکھوں گا, میں جناب دنیاوی فیشن کروں گا, میں عیاشی کے کام کروں گا تو میں اپنے فیشن ایبل اور ایڈوانس دوستوں میں سروائیو کر سکوں گا, ورنہ تو لوگ مجھے کہیں گے یہ پینڈو ہے, یہ اولڈ مائنڈیڈ ہے, یہ پرانے خیالات کا ہے. ارے گناہ کرنے کو ترقی کہتے ہو, کیسی تمہاری نادانی ہے. یہ فیشن ترقی کا نام نہیں ہے, یہ گناہ ترقی کا نام نہیں ہے. ترقی اور چیز ہے, گناہ اور چیز ہے, بے حیائی اور چیز ہے, ترقی اور چیز ہے. کہ دنیا چاند پہ چلی گئی, کئی لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ آج آپ اس 21ویں صدی میں بیٹھ کے 6ویں صدی کی باتیں کرتے ہیں, دنیا چاند پہ پہنچ گئی, آپ کچی مسجد نبی کی باتیں کرتے ہیں. ہم یہی کہتے ہیں کہ تم ان سے کیوں متاثر ہو رہے ہو کہ جو چاند پہ جانے کا دعویٰ کرے؟ ہم اس نبی کے امتی ہیں جن کے اشارے پر چاند ٹکڑے ہو کر قدموں میں آ گیا. پڑھا قرآن پاک 27واں پارہ سورہ قمر, ابتدائی 2 آیتیں, اقتربت الساعۃ وانشق القمر. اللہ فرماتا قیامت قریب آ گئی, وانشق القمر, چاند ٹکڑے ہو گیا. چاند توڑا کس نے, توڑ کے جوڑا کس نے, سائنس کتنی ترقی کر لے گی, کہاں تک پہنچے چاند پر؟ چاند کو لاؤ گے, چاند کو ٹکڑے کرو گے,
میرے مصطفیٰ کی طاقت کی بات تو دیکھو, اور صرف قرآن ہی نہیں, قرآن ہی نہیں انجیل بھی گواہی دیتی ہے. انجیل برنباس چیپٹر 29 پیج 39 کے الفاظ نوٹ کرو, اور یہ میں کسی پر امپریشن ڈالنے کے لیے نہیں بول رہا, میں اس لیے بول رہا ہوں شاید کسی کے کانوں میں یہ جملے جائیں. وہ انجیل برنباس کھولے, دیکھے کیا لکھا ہے. انجیل برنباس چیپٹر 29 پیج 39 کے الفاظ, حضرت عیسیٰ فرماتے ہیں, Verily I say to you, the moon shall rest asleep in his boyhood, and when he shall be grown up, he shall take her in his hand, the world beware of casting him out. حضرت عیسیٰ فرماتے ہیں, لوگوں تمہیں بڑی سچی بات بتاؤں, جب لوگوں نے پوچھا ہم آخری نبی کو پہچانے گئے کیسے, کیونکہ انجیل ہی کے الفاظ ہیں, حضرت عیسیٰ نے فرمایا تھا, there shall not come after many true prophets sent by God, but there shall come a great number of false prophets, there are divorce of all, the Satan shall raise them up. حضرت عیسیٰ نے فرمایا تھا کہ حضور کے بعد کوئی نیا سچا نبی نہیں آئے گا, ہاں شیطان کے کھڑا کرنے پر کئی جھوٹے نبوت کے دعوے دار ہوں گے. تو اب لوگوں نے نشانی پوچھی, حضرت عیسیٰ نشانی بتاتے ہیں, Verily I say to you, the moon shall miss the sleep in his boyhood. لوگوں تمہیں بڑی سچی بات بتاؤں کہ جب ان کا بچپن ہوگا تو چاند انہیں لوریاں دے دے کر سلاتا ہوگا. And when he shall be grown up, جب وہ جوان ہو جائیں گے, he shall take her in his hand, وہ چاند کو اپنے ہاتھوں میں پکڑ لیں گے, چاند ان کے قبضے میں ہوگا, the world beware of casting him out, دنیا انہیں ٹھکرانے کے معاملے میں خبردار رہے, یعنی دنیا والو خبردار, اس نبی کو ٹھکرانا مت جن کی شان یہ ہے کہ بچپن میں چاند لوریاں دیتا ہوگا, جوانی میں چاند قبضے میں نظر آئے گا, پھر دنیا نے دیکھا نہیں, میرے مصطفیٰ نے جبل ابو قبیس پر انگلی کا اشارہ کیا, چاند کو تو ٹکڑے کیا, یہ میرے مصطفیٰ جانے رحمت ہے کہ جو چاند کو ٹکڑے کر دے, جو ڈوبے سورج کو پلٹا دے, یہ میرے مصطفیٰ ہے, جو دکھتی آنکھوں کو لعاب دہن سے شفا یاب کر دے, یہ میرے مصطفیٰ ہے, جو کسی کی نکلی آنکھ کو لعاب دہن سے شفا یاب کر دے, یہ میرے مصطفیٰ ہے, جو درخت کو اشارہ کرے درخت چل کر کلمہ پڑھے, یہ میرے مصطفیٰ ہے, جو پتھر کو اشارہ کرے پتھر کلمہ پڑھے, یہ میرے مصطفیٰ ہے, جو حدیبیہ کے مقام پر انگلیوں سے پانی کے چشمے جاری کر دیں, یہ میرے مصطفیٰ ہے, جو شدت کی دھوپ میں ہاتھ اٹھائیں تو بادل آ کے برسنے لگ جائیں, یہ میرے مصطفیٰ ہے, جو برستے بادلوں کو اشارہ کرے تو حدیث کے الفاظ ہے انگلی کے اشارے پر بادل چلتے نظر آئے, یہ میرے مصطفیٰ ہے, جو حضرت جابر کے مردہ بچوں کو زندہ کر دیں, یہ میرے مصطفیٰ ہے, حضرت عبداللہ بن عتیق کی ٹوٹی پنڈلی پر ہاتھ رکھے شفا یاب کر دے, یہ میرے مصطفیٰ ہے, جو حضرت عکاشہ کی ٹوٹی تلوار کے بدلے لکڑی کی پھٹی عطا کرے, تلوار سے زیادہ کام کرے, یہ میرے مصطفیٰ ہے, جو کسی اندھیرے کمرے میں جائیں, اما عائشہ صدیقہ کہتی ہے گم شدہ سوئی بھی اندھیرے کمرے میں حضور کی نورانیت میں نظر آنے لگ جائے, بلکہ حدیث کے آگے الفاظ سنو, اما عائشہ صدیقہ کہتی ہے کنت ادخل الخیط بالعبرۃ حال ظلمت لبیاد رسول اللہ, اما عائشہ صدیقہ فرماتی میں اندھیری رات میں حضور کے چہرے کی نورانیت میں سوئی میں دھاگہ بھی ڈال لیا کرتی تھی, یہ میرے مصطفیٰ ہے, جو کسی کے چہرے پر ہاتھ پھیرے تو اس کے چہرے کو اتنا چمکدار کرے, حضرت اسید کے چہرے پر ہاتھ پھیرا, حضرت اسید کسی اندھیرے کمرے میں جاتے کمرے چمکنے لگ جاتے, یہ میرے مصطفیٰ ہے, جو نظر کرے تو ابو بکر کو صدیق اکبر بنا دے, عمر کو فاروق اعظم بنا دے, عثمان کو نورین بنا دے, علی کو لا فتا الا علی, لا صیفا الا ذوالفقار, حیدر کرار بنا دے, یہ میرے مصطفیٰ, تو نظر کرے تو حبش کے غلام کو رشق کمر بنا دے, فارس کے سلمان کو رشق کمر بنا دے, روم کے صہیب کو رشق کمر بنا دے, یہ میرے مصطفیٰ ہے. ارے دنیا والو تم کتنی ترقی کر کے کہتے ہو یہ گناہ کے کاموں میں ہمارے پیچھے چلو, ارے نہ ان کے پیچھے نہ چلنا, کہا بڑی ترقی کری, کہا میں نے کہا کہاں گئے, کہا چاند پہ گئے, مریخ پہ جائیں گے, آگے کہاں تک جائیں گے, قرآن کہتا ہے یا معاشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان, قرآن کہتا ہے یا معاشر الجن والانس, اے جن و انسان کے گروہ اگر تم طاقت رکھتے ہو, ان تنفذوا
تحفظو من اقدار السماوات والارض، زمین و آسمان کے کناروں سے نکل کر تو دکھاؤ، لا تنفذون الا بسلطان، ارے تم کتنی طاقت رکھو گے، میرے مصطفیٰ ہے۔ رات کے قلیل حصے میں کنڈی ہلتی رہی، بستر گرم رہا، پانی چلتا رہا، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا، رات کے قلیل حصے میں رات ختم نہیں ہوئی، کائنات ختم ہو گئی۔ میرے امام نے ایسے تو نہیں کہا تھا، میرے امام نے ایسے تو نہیں کہا تھا، ہے کلام الہی میں، شمس دوہا تیرے چہرہ نور فضا کی قسم، قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم، بے خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا، نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا، کہ کلام مجید نے کھائی شہا، تیرے شہروں کلام پکا کی قسم، تیرا مسند ناز ہے عرش بری، تیرا محرم راز ہے روح امی، تو ہی سرور ہر دو سراہ شاہ، تیرا مثل نہیں ہے خدا کی قسم، تیرے خلق کو حق نے عظیم کہا، تیری خلق کو حق نے جمیل کیا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نا ہوگا شاہ، تیرے خالق حسن و عطا کی قسم۔ اعلی حضرت کی نظر میں قرآن کی آیتیں ہیں، احادیث مبارکہ ہیں، معجزات مصطفیٰ ہیں، کمالات مصطفیٰ ہیں، حسن مصطفیٰ ہیں، جمال مصطفیٰ ہیں، کمال مصطفیٰ ہیں، اوصاف مصطفیٰ ہیں، تب اعلی حضرت کہتے ہیں ہم نے قرآن کو پڑھا، ہم نے حدیث کو پڑھا، ہمیں فقہا کو پڑھا، ہم نے تشریحات شرح کو، حدیث کی شرح کو پڑھا، ہم اس نتیجے پر پہنچے کہ سب سے اعلی اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا و اعلی ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی، ملک کونین میں انبیاء تاجدار، تاجداروں کا آقا، کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا، نہ مکان تک اجالا ہے جس کا وہ ہے، ہر مکان کا اجالا ہمارا نبی، بس میں آخر کا شمع فروزہ ہوا، نور اول کا جلوہ ہمارا نبی، حسن کھاتا ہے جس کے نمک کی قسم، وہ ملی ہے دلارا ہمارا نبی، انبیاء سے کروں عرض کیوں مالکو، کیا نبی ہے تمہارا ہمارا نبی، سب چمک والے اجلوں میں چمکا کیے، اندھے شیشوں میں چمکا ہمارا نبی، سارے اونچوں میں اونچا سمجھیے جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی، سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی، اور مانگنے والوں ہم کو تو یوں چاہیے، مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے، کیونکہ کون دیتا ہے، دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا، اولاد کی نعمتیں دینے والا ہے سچا، کونین کی نعمتیں دینے والا ہے سچا، دیدار کی نعمتیں دینے والا ہے سچا، اور ہم تو ہم ہیں، دیکھو کہ محشر میں تم ہوگا نبیوں کا نعرہ، اور خلق سے کون افضل، اولیاء، اولیاء سے کون افضل، رسول، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسول، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، سب رسولوں سے اعلیٰ، اسی جملے پر دوبارہ لاؤں، قرآن پاک اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، تِلْكَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ مِنْهُمْ مَنْ كَلَّمَ اللَّهُ وَرَفَعَ بَعْضَهُمْ دَرَجَاتٍ، بعض کو بعض پر فضیلت دی، یہ رسول ہم نے بھیجے، اور موسیٰ نے کلام کیا تو جسے سب درجو بلند کیا وہ ذات مصطفیٰ۔ اب قرآن پر آپ غور کیجئے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے، حضرت آدم کو مخاطب کیا، بڑا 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 لطیف نقطہ محدثین نے بیان کیا ہے، مفسرین نے بیان کیا ہے، سیرت نگاروں نے بیان کیا ہے، عظمت مصطفیٰ پر بیان کیا ہے، فرمایا قرآن پر غور کرو، اللہ فرماتا ہے یا آدم اسکن انت و زوجک الجنہ، حضرت نوح کو پکارا یا نوح بت بسلام منا، حضرت ابراہیم کو پکارا یا ابراہیم قد صدقت الرؤیا، حضرت موسیٰ کو پکارا یا موسیٰ انی انا اللہ، حضرت عیسیٰ کو پکارا، فرمایا یا عیسیٰ ابن مریم، حضرت یحییٰ کو پکارا یا یحییٰ خذ الکتاب بقوۃ، حضرت داؤد کو پکارا یا داؤد انا جعلناک خلیفہ، حضرت زکریا کو پکارا یا زکریا انا
مبشروں کا بھی غلام ہیں. اب قرآن کے انداز پر غور کیجئے گا. حضرت آدم، حضرت نوح، حضرت ابراہیم، حضرت عیسیٰ، حضرت موسیٰ، حضرت داؤد، انبیاء کو پکارا جا رہا. یا آدم، یا نوح، یا ابراہیم، یا موسیٰ، یا عیسیٰ، یا داؤد، یا یحییٰ، یا زکریہ. لیکن جب آمینہ کے لال کو پکارا، ہمارے لجپال کو پکارا، ہمارے آقا کو پکارا، اب پکارنے کا انداز بدل رہا ہے. ان کو نام لے لے کے پکارا، اب آمینہ کے لال کو جب پکارا تو یا ایوہ المزمل، یا ایوہ المدثر، یا ایوہ الرسول، یا ایوہ النبی، یاسین، طہٰ، ان کو نام لے لے کر بلایا. انہیں القابات و اوصاف کے ساتھ پکار کے بتا دیا کہ یوں تو سارے نبی محترم ہیں مگر سرور انبیاء تیری کیا بات ہے، سب رسولوں سے اعلیٰ. حضرت عیسیٰ نے ایک اور بات کی تھی، یہ بھی بات عقل میں سما دو. حضرت عیسیٰ نے ایک اور جملہ بولا، انجیل برنباس چیپٹر 42 کے الفاظ. حضرت عیسیٰ فرماتے ہیں، فارم ناٹ ورتھی ٹو انکلوز دی ٹائز اف دی ہوزن اور دی لیچز اف دی شوز اف میسنجر اف گاڈ ہوم یو کال مسیح ہو واز میڈ بیفور می اینڈ شل کم آفٹر می اینڈ شل برنگ دی ورڈز اف ٹروتھ اینڈ سو ہز فیتھ شل ہیو نو اینڈ. یہ بھی انجیل کے الفاظ یاد رکھنا. حضرت عیسیٰ فرماتے، لوگو تم جسے مسیحا کہتے ہو، میں عیسیٰ اس آخری پیغمبر کی جوتیوں کے تسمے کھولنے کے بھی اپنے آپ کو قابل نہیں سمجھتا. Who was made before me, جو مجھ سے پہلے بنے تھے. And shall come after me, اور میرے بعد تشریف لائیں گے. And shall bring the words of truth, وہ سچائی کے الفاظ لے کر آئیں گے. And so his faith shall have no end, اس لیے ان کا دین کبھی ختم. میرے مصطفیٰ کا چہرہ ہی اللہ نے محبوب کی سچائی کی دلیل بنایا. اللہ نے اپنی ربوبیت کی دلیل مصطفیٰ کو بنایا اور مصطفیٰ کا چہرہ ہی مصطفیٰ کی دلیل بنا دیا. حضرت عبداللہ بن سلام یہودیوں کے سب سے بڑے عالم جو مدینہ میں تھے، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی مدینہ پاک میں، یہ کہتے ہیں میں بھی دوڑا شور سن کر، دیکھوں تو صحیح کون آیا کون آیا. یہ سامنے آئے، دیکھ کر کہا، حدیث کے الفاظ ہیں، انہوں نے ایک جملہ بولا، وجہہ لیس بوجہ کذاب. حدیث کے الفاظ عبداللہ بن سلام کی زبان سے بے ساختہ نکلا، وجہہ لیس بوجہ کذاب. یہ چہرہ کسی جھوٹے کا چہرہ ہی نہیں ہو سکتا، یہ چہرہ جھوٹا چہرہ ہی نہیں. رخ مصطفیٰ کے بارے میں حضرت ابو ہریرہ فرماتے تھے، ما رأیت شیئا احسن من رسول اللہ کأن الشمس تجری فی وجهه. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں، میں نے کوئی شے حضور سے زیادہ حسین دیکھی نہیں. دیکھتا کیسے؟ ایسے لگتا تھا کہ سورج حضور کے چہرے میں جاری ہو رہا ہے. اللہ اکبر. حضرت حسان بن ثابت کہتے تھے، واحسن منک لم تر قط عینی واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرا من كل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. عرض کرتے آقا، میری آنکھوں نے آپ جیسا حسین دیکھا ہی نہیں. دیکھے کیسے؟ آپ جیسا جمال والا کسی ماں نے جنا ہی نہیں. آپ کو ہر عیب سے پاک پیدا کیا گیا، گویا جیسا آپ چاہتے تھے ویسا ہی رب نے آپ کو بنا دیا. امی پیارے میٹھے اسلامی بھائی، اگرچہ یہ موضوع بہت طویل اور بہت وسعت والا ہے، میں ایک بات آپ سے پوچھوں گا. اب مجھے بتاؤ، کیا ہمارے آقا جیسا حسین کوئی ہے؟ کیا ہمارے آقا جیسے وصف و کمال والا کوئی ہے؟ روم کے عیسائیوں کے ساتھ جنگ ہو رہی تھی مسلمانوں سے، بڑی توجہ، عیسائی علاقے چھوڑ کر دوڑے، کچھ مسلمانوں کو قیدی بنا کے لے گئے. یہ واقعہ تابعین یا تبع تابعین کے دور کا ہے، کیونکہ اس واقعے کو علامہ جلال الدین سیوطی نے بھی بیان کیا ہے. علامہ سیوطی وہ شخصیت ہے جن کو 75 مرتبہ جاگتے ہوئے نبی پاک کا دیدار نصیب ہوا ہے. محدث ابن جوزی نے بھی اس واقعے کو بیان کیا ہے، اور بہت سارے جلیل القدر محدثین نے اس واقعے کو بیان کیا ہے. کہتے کہ جناب عیسائی وہ مسلمانوں کو قیدی بنا کے لے گئے، اور عیسائی بادشاہ جو تھا اس نے مسلمانوں پر کفر کی عیسائیت کی دعوت پیش کی. ان کو کہا تمہیں مار دوں گا، لیکن اس شرط پر تمہیں چھوڑ دیتا ہوں، ہمارے ملک میں تمہیں مکان بھی ملے گا، کاروبار بھی ملے گا، مکان بھی ملیں گے اگر تم ہمارے مذہب میں آ جاؤ. جب اس نے یہ آفر دی کہ ہم مسلمان اسلام کو چھوڑ دیں تو ان کو زندگی اور موج مزے عیش و عشرت ملے گا. تین نوجوان بھائی تھے ان قیدیوں میں،
وہ آگے بڑھے اور کہا مسلمانوں اپنے آقا کا دین نہیں چھوڑیں گے، دنیا کے لالچ میں آ کر سودا نہیں کریں گے۔ بادشاہ نے ان تینوں کو پکڑ لیا اور مارنے لگے، بادشاہ کے سپاہی بہت مارا، بادشاہ غصے میں آ گیا، تیل کا بہت بڑا کڑاہا منگوایا، نیچے آگ جلا دی، تیل پکنے لگا۔ ان میں سب سے بڑے بھائی کو پکڑا، کہا پتا ہے تمہیں کیا کر دوں گا؟ بولا کیا؟ کہا تمہیں جلا دوں گا۔ سمجھا پھر کیا تم گرو گے اس میں؟ پھر جل جاؤ گے؟ پھر مر جاؤ گے؟ کہا پھر۔ بادشاہ غصے میں آ گیا، پھر کیا مر جاؤ گے؟ اس نے کہا موت سے ڈراتا ہے، ہماری تو ماں نے لوریاں دے دے کے ہمیں بڑا کیا تھا کہ بیٹا مصطفیٰ کے نام پر جان قربان کرنی پڑی نا، پیچھے نہ پلٹنا۔ اس نے کہا میں ڈراوے نہیں دے رہا، میں سچ میں تمہیں جلتے تیل میں دھکا دے دوں گا۔ پکڑا اس کے ساتھیوں نے، بادشاہ کے ساتھیوں نے اس نوجوان کو اٹھا کر جلتے تیل میں پھینک دیا، جسم پک گیا، جل گیا۔ بادشاہ بڑے تکبر سے پلٹا اور دیکھا قیدی سارے ڈر گئے، کہا دیکھا میں ڈراوے نہیں دے رہا، سب کو جلا دوں گا، آ جاؤ ہمارے مذہب میں۔ اب دوسرے بھائی کو پکڑا، دیکھ تیرے بھائی کو ہم نے جلا دیا، چھوڑ اسلام۔ ان دونوں نے کہا او بدبخت، تو سمجھتا تھا کہ ہم ڈر جائیں گے؟ ارے بدبخت، ہمارا بھائی تو ہمیں اور زیادہ طاقت دے گیا کہ میرے بھائیو ڈرنا مت، یہ ہوتا ہی ہے، یہ بظاہر ایک ہوتا ہے، پھر محبوب کے جلوے ہی جلوے ہیں۔ اس نے کہا تمہیں بھی جلا دوں گا۔ دوسرے بھائی کو پکڑا، جلتے تیل میں جلا دیا۔ تیسرے نوجوان کو پکڑ کر مارنے لگے، بادشاہ کے لیے چیلنج اور ضد بن گئی۔ محدثین نے لکھا کہ اب اس کو پکڑ کر لے گئے۔ اب پکڑ کر اس ایک وزیر نے کہا بادشاہ سے، اگر تم مجھے مہلت دے دو تو میں اس نوجوان کو اپنے مذہب میں لے آؤں۔ اس نے کہا کیسے؟ اس نے کہا یہ مجھ پر چھوڑ دے۔ بادشاہ نے کہا 40 دن کی تجھے مہلت دیتا ہوں، اس کو عیسائیت میں لے آ، تجھے اپنی فوج کا سپاہ سالار بھی بنا دوں گا، فلاں فلاں علاقہ تیرے نام کر دوں گا۔ وہ وزیر لے گیا اسے گھر۔ روم کی سب سے حسین لڑکی اس کی بیٹی تھی اس وزیر کی، بڑے بڑے بادشاہوں کے شہزادوں کے رشتے اس کے لیے آئے تھے۔ اس نے اپنی بیٹی سے کہا یہ نوجوان ہے، اس کو اپنے مذہب میں لانا ہے۔ وہ ہنس کر کہتی ہے ابا اس کو تو مذہب میں، اپنے مذہب میں لانا بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، یہ تو مسئلہ ہی کوئی نہیں، تو اتنا پریشان بیٹھا تھا میں سمجھی پتہ نہیں کسی بادشاہ نے حملہ کر دیا ہم پر، چھوڑ کل بات ہوگی۔ رات اس کے کمرے میں وہ لڑکی سج سنور کے گئی۔ علامہ جلال الدین سیوطی نے لکھا ہے جیسے وہ لڑکی اس کے کمرے میں آئی، اس نوجوان نے آنکھیں بند کی قرآن کی تلاوت شروع کر دی، قرآن پڑھتا رہا۔ دوسرے دن پھر وہ گئی، کئی بار اس کے کمرے میں گئی، جب جاتی وہ نوجوان کھڑا ہو کے نفل پڑھنے لگ جاتا۔ تیسرے دن گئی، اس کے باپ نے پوچھا کوئی بات بنی؟ اس نے کہا کہ ابھی لگتا اس کی کوئی عبادت کی خاص رات تھی، کل آج پھر بات کروں گی۔ آج پھر گئی، چوتھے دن گئی، پانچویں دن گئی، روز کبھی کھانا لے کے، پانی لے کے، اس کے لیے کوئی مشروب لے کے جائے، پاس بیٹھ کے باتیں کریں۔ نوجوان بات سن، میں تیرے لیے رہائی کا بندوبست کروں، تو میرے ساتھ دوستی کر لے، میں میری بات سن، میں تجھے یہاں سے آزاد کروا دوں، تو بات تو بتا، تجھے قید کیوں کیا ہے، کون ہے، کہاں سے آیا ہے؟ باتیں کرتی ہے، وہ نوجوان آنکھیں بند کر روتا ہے، روتا ہے، درود پڑھتا ہے، قرآن پڑھتا ہے، ساری ساری رات گزر جاتی ہے، لیکن اس نوجوان کی آنکھوں سے آنسو نہیں رکتے۔ وہ لڑکی 37 دن اور راتیں گزر گئیں، مدت گزرنے میں 3 دن پورے رہ گئے، 40 دن کی مدت تھی، 37 راتیں اور دن گزر گئے۔ اب وہ نوجوان کے کمرے میں آتی ہے، سج سنور آ کر کہتی نوجوان میرے ساتھ بات کر، چل یہاں سے نکل چلے، آنکھیں بند ہیں، روتا ہے، درود پڑتا ہے۔ وہ نوجوان کا کندھا پکڑ کر کہتی ہے نوجوان آخر تو کس مٹی کا بنا ہے، تو میری طرف آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھتا، پورے روم میں میرے حسن کے چرچے ہیں، بڑے بڑے بادشاہوں کے شہزادوں کے رشتے میرے لیے آئے، اور میں دوستی کی گناہ کی دعوت لے کر تیرے پاس آؤں، تو کس مٹی کا بنا ہے، میری طرف آنکھ اٹھا کے بھی نہیں دیکھتا، بات نہیں کرتا۔ اب 37ویں رات وہ نوجوان بولا، اب بولا ایک جملہ بولا نوجوانوں دل پہ نقش کر لینا، اس نوجوان نے ایک جملہ بولا کہ تیری طرف تو وہ دیکھے جس کا محبوب تجھ سے کم حسین ہو، تیری طرف تو وہ دیکھے جس کا محبوب
تجھ سے کم حسین ہو. وہ لڑکی کہتی ہے ایسی کون سی لڑکی ہے جو مجھ سے بھی زیادہ حسین. اس نے کہا لڑکی کوئی نہیں, وہ لڑکی نہیں. اب وہ لڑکی اور حیران ہو کے پوچھتی کون ایسا محبوب جس کے تصور میں ساری ساری رات روتا ہے, وہ کون. اس نوجوان نے جو نقشہ بیان کیا, مجھے تاجدار گولڑا یاد آ گئے کہ مکھ چند بدر شاہ شانی ہے, متھے چمکے لاٹ نورانی ہے, کالی زلف تے اکھ مستانی ہے, مخمور اکھی ہن مد بھریا, اس صورت نو میں جان آکھا, جان آکھا کے جانے جہان آکھا, سچ آکھا تے رب دی میں شان آکھا, جس شان تو شانہ سب بنیا. وہ نبیوں میں نبی ایسے امام الانبیاء ٹھہرے, حسینوں میں حسین ایسے کہ محبوب خدا ٹھہرے. اس نوجوان نے جب نقشہ بیان کیا کہ میرے آقا, میرے مولا, میرے مصطفیٰ, میرے مجتبیٰ, میرے داتا, میرے لجپال, میرے مدینے والے ایسے پیارے, ایسے حسین, ایسے جمیل, وہ میں ان کی محبت میں روتا ہوں, ان کی زیارت کے لیے بڑتڑپتا ہوں, ان کے تصور میں روتا ہوں. وہ نوجوان لڑکی, وہ عیسائی لڑکی, وہ روم کی سب سے جو خوبصورت لڑکی جس کو اپنے حسن اور اپنے عقیدے پر ناز تھا, اب وہ لڑکی جس نے کہا تھا کہ اس نوجوان کو اپنے مذہب میں لے آنا میرے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے, اب وہی لڑکی 37 راتیں کوشش کرنے کے بعد اس نوجوان کے قدموں میں بیٹھی, کہتی ہے نوجوان جس نبی کی محبت نے تجھے اتنا پاکیزہ کر دیا, جس نبی کی محبت نے تیرا کردار اتنا پاکیزہ بنا دیا, جس نبی کے عشق نے تجھے اتنا متبرک کر دیا, کہ ایک لڑکی گناہ کی دعوت لے کر تیرے کمرے میں آئے تو آنکھ اٹھا کے نہیں دیکھتا, جس نبی کی محبت نے تجھے اتنا پاکیزہ کردار والا بنا دیا, مجھے بھی اس پیغمبر کا کلمہ پڑھا کے مسلمان بنا کے چلا جا. وہ نوجوان لڑکی اس کے کلمہ اس کے ہاتھوں پہ مسلمان ہو رہی ہے, قدموں میں بیٹھی ہے, کلمہ پڑھتی ہے, اسلام قبول کرتی ہے. اے میرے پیارے میٹھے اسلامی بھائیوں, ایک جملہ اپنی زندگی کا یہ بنا لو نا, دنیا کی شراب, عورت, مال, نشہ, عیاشی کی چیزیں اپنی طرف کھینچیں گی, ایک جملہ بول دو نا انہیں, تیری طرف تو وہ دیکھے جس کا محبوب تجھ سے کم حسین ہو. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں مار رأیت شیئاً احسن من رسول اللہ, میں نے کوئی شے حضور سے زیادہ حسین دیکھی نہیں, رخ مصطفیٰ ہے وہ آئینہ. ارے میرے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے چہرہ مبارک عشق کر لو, محبت رسول میں زندگی بسر کرو, چھوڑو عیاشی کے کام, چھوڑو گناہ کے کام, چھوڑو برائی کے کام, چھوڑو شراب, چھوڑا نشہ, یہ بے حیائی کی باتیں چھوڑو. اور کسی نے کہا تھا نا, اے نوجوان یہ شرابیں نہ پیا کر, یہ نہیں تیرے لیے, ان سے پرہیز کیا کر, یہ نہیں تیرے لیے, تیرے لیے کیا ہے, جام وحدت با خدا تیرے لیے کافی ہے, عشق احمد کا نشہ تیرے لیے. دنیا کی گندی محبتوں سے نکلو, بے حیائی کی باتوں سے نکلو, یہ دنیا کی محبتیں روگ لگاتی ہیں, مدینے والے کی محبت روگ مٹاتی ہے, دنیا کی محبت برباد کرتی ہے, مدینے والے کی محبت آباد کرتی ہے. اور پھر یاد رکھو, کیا محبت کا جواب محبت نہیں ہوتا, کیا پیار کا جواب پیار نہیں ہوتا؟ مجھے بتاؤ کس نے اتنا پیار کیا ہمارے ساتھ, جو غاروں میں سجدوں میں روئے, خطائیں ہم کریں اللہ سے معافیاں وہ مانگے, جرم ہم کریں معافیاں وہ مانگے, گناہ ہم کریں سجدوں میں گر کر رب سے معافیاں وہ مانگے. کہتا تیری وحشتوں پہ اے دل مجھے کیوں نہ آر آئے, تو انہی سے دور بھاگے جنہیں تجھ پہ پیار آئے, وہ اتنا پیار کرے, ان کی محبتوں کے جواب میں آج ہم نے کیا کیا, مجھے بتاؤ ان کے آنسوؤں کا جواب کیا یہ شراب کی بوتلیں تھیں, ان کی محبتوں کا جواب کیا یہ نشہ تھا, بے حیائی کے کام تھے, یہ ان کی محبتوں کا جواب ہم نے آج دیا, یہ ان کے آنسوؤں کی قدر کی آج امت نے, وہ ساری ساری رات سجدوں میں ہماری بخشش کی دعائیں مانگنے کے لیے روئے, اور آج ہمارے پاس ان کی محبت کے جواب میں یہ چیزیں رہ گئی ہیں, عیاشی کے کام, بدکاری, بے حیائی, گندی فلمیں,
گانے بجے کبھی خیال نہیں آتا میرے مدینے والے آقا کا دل دکھے گا، کبھی احساس نہیں ہوتا، ارے محبت کا جواب محبت نہیں ہوتا کیا، پیار کا جواب پیار نہیں ہوتا کیا، چند منٹ کے مزے کے لیے، چند منٹ کے نشے اور شراب کے مزے کے لیے، چند منٹ کی بدکاری کے مزے کے لیے اپنے ایسے کریم آقا کا دل دکھانے والا کام کرتے ہوئے کبھی احساس نہیں ہوتا؟ میدان محشر میں نفسی نفسی کا شور ہوگا اور مدینے والے مصطفیٰ امتی امتی پکارتے ہوں گے، یہ ہم نے قدر کی ان کے سجدوں کی، یہ قدر کی ان کے آنسوؤں کی، یہ قدر کی ان کے پیار کی۔ نوجوانوں خدا را اپنے آپ کو سنبھالو، اپنے آپ کو مضبوط کرو عشق رسول میں، چھوڑو گناہ کی عادتیں، اور آج اس مقدس اجتماع سے یہ ذہن بنا کے چلو کہ ہم نے زندگی مدینے والے مصطفیٰ کی محبت میں بسر کرنی ہے۔ کسی نے کہا تھا نا کہ لبے ناطے پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے۔ میں نے پورے اجتماع میں آپ کو نہیں کہا کہ زور سے بولو یا اونچا بولو، لیکن آخر میں ایک بار کہوں گا، وہ پیچھے تک سب کے سینے سے آواز آئے کہ میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا آج بھی ہے انشاءاللہ۔ کیونکہ شیطان لعین یہ رشتہ توڑنا چاہتا ہے، ہم گناہگار ضرور ہیں مگر مدینے والے کے غدار نہیں ہیں، ہم گناہگار ضرور ہیں لیکن حضور کے باقی نہیں ہیں، یہ نسبت نہیں ٹوٹنے دیں گے، یہ تعلق نہیں چھوٹنے دیں گے۔ اے لعین شیطان تو بھی سن لے کہ میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا، کل بھی تھا، کل بھی تھا، آج بھی ہے۔ اس لیے کہتا ہوں نوجوانوں، توڑ دو شراب کی بوتلیں، پھاڑ دو تاش کے پتے، جلا دو گندی وی سی ڈی، جلا دو گندے گانے کی کیسٹیں، چھوڑ دو شراب، چھوڑ دو نشہ، اپنے موبائل سے گندی تصویریں نکال دو، اپنے کمپیوٹر سے گندے مناظر نکال دو، اپنے آئی پیڈ سے گندے مناظر نکال دو، اپنے ذہن سے گندے خیال نکال دو، ارے سود چھوڑو، رشوت چھوڑو، بے حیائی چھوڑو، گندے کام چھوڑو، گناہ کی عادتیں چھوڑو۔ کوئی لڑکا یا لڑکی جس کے ساتھ تم نے غلط رابطے کر لیے اسے اس اجتماع سے اٹھتے ہوئے ایس ایم ایس کر دو کہ تیرا میرا ناطا ختم، کیونکہ میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا آج بھی ہے۔ اور کسی جانب کیوں جائیں اور کسی کو کیوں دیکھیں، اپنا سب کچھ گنبد خضرہ کل بھی تھا آج بھی ہے، اپنا سب کچھ گنبد والا کل بھی تھا آج بھی ہے، اور بتلا دو مستحق نبی کو غیرت سنی زندہ ہے، ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا آج بھی ہے، کل بھی تھا کر کے جائیں گے، نیت کر کے جائیں گے کہ آج کے بعد کبھی بھی اپنے مدینے والے کا دل دکھانے والا کام نہیں کریں گے، شراب نشے کے قریب نہیں جائیں گے، زنا بدکاری کے قریب نہیں جائیں گے، بہیائی کے کام نہیں کریں گے، اور انشاءاللہ نماز کی پابندی کریں گے انشاءاللہ۔ سب ارے میرے مصطفیٰ مدینے والے کا دل خوش کر دو، حضور فرماتے جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز میں میری آنکھوں کی ٹھنڈک رکھی گئی ہے، آج مدینے والے مصطفیٰ کی بارگاہ میں اپنا ہاتھ اٹھا کے ایک بار یہ حاضری لگاؤ آقا، آج کے بعد ہم کبھی نماز قضا نہیں کریں گے انشاءاللہ، اور فلمیں ڈرامے نہیں دیکھیں گے انشاءاللہ، رمضان کا کوئی روزہ قضا نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ اور آج پندرہویں شب ہے رجب المرجب کی، میرے آقا سیدنا امام جعفر صادق کا عرس پاک 15 رجب المرجب، ان کو ایصال ثواب کرتے ہوئے، تو شہزادہ ہے امام علی مقام ہے، یہ امام جعفر صادق، امام باقر کے شہزادے، امام باقر امام زین العابدین کے شہزادے ہیں، امام زین العابدین سید و شہدہ امام علی مقام کے شہزادے ہیں، تو ان کے ایصال ثواب کی نیت سے اور آج یہ نیت کر کے پڑھ جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اپنے چہرے مدینے والے کی سنت کے نور سے سجا کر،
اللہ عز و جل. یہ زندگی ایسی گزرے نا مدینے والے کی محبت میں. اور میں دیکھ رہا ہوں یہ چند جمعے کو یہ ماشاءاللہ اسلام بھائی آئے تھے اسلام آباد, اور امت یہ بتایا کہ ہم نے چار یا پانچ دن میں, میں دیکھ رہا ہوں یار یہ میں آتے ہوئے سوچ رہا تھا یہ سانا یہاں آئے گا کون, اور یہ جنگل بیابان میں لے کے جا رہے ہیں, کھیت آ گئے, سڑکیں ختم ہونی شروع ہو گئی. ارے میرے مدینے والے سے پیار کرنے والے کہاں نہیں. سبحان اللہ. اور آپ نے چار یا پانچ دن کی تھوڑی سی چند دن کی کوشش میں میں دیکھ رہا ہوں وہ بڑے بڑے شہروں میں بعض اوقات بڑی بڑے دن لگا کر تیاری کر کے اتنے اجتماع نہیں ہو پاتے. یہ عشق ہے, پیار ہے, بس اس عشق کو اس جذبے کو دبنے نہیں دینا انشاءاللہ. اور میں یہاں پر وقت ظاہری بات ہے عشاء اور عشاء کے بعد ہمارا ایک جگہ بیان بھی ہے, تو اب بات یہ ہے یہ مدرسہ ہے مجھے اس کی جب انہوں نے بھیجی تھی پکچر کہ یہ کافی کتنے کنال جگہ ہے اور یہ بنانا ہے, میں سوچ رہا ہوں اس کی چار دیواری پر ہی لاکھوں روپیہ چاہیے. اب بولا سوچنے لگا کہ یار یہ بنے گا کیسے, لیکن یہاں آیا ہوں نا تو یہاں آ کے اب میرا دل نہیں کر رہا پیسے مانگو, بھائی یہ کہہ جاؤں چک سانا والو بنا دو, سانا والو اس مدرسے کو بنا دو. صاحب یہ منڈی بودین کا مشہور علاقہ ہے چھمو سانا, مشہور و معروف ہر لحاظ سے, سیاست کے حوالے سے, دنیا داری کے لحاظ سے. بنا دو اپنے گھر کا ایک کمرہ جیسے سمجھو نا, چار کمرے بنانے تھے نا سمجھو پانچ بنا دیے, اپنے گھر میں سمجھو تین کمرے بنانے تھے چار بنا دیے, کمرہ یہاں بنا دو, دو کمرے یہاں بنا, اپنے والدین کے نام کے چار کمرے بنا دو, دو کمرے بنا دو, ایسا کر لیں بانٹ لیں آپس میں. ہم آئے مہمان تو آئے ہمارے حافظ تنویر گئے تھے اور یہ ماشاءاللہ مجھے پتہ اپنے علاقوں کا, میں بھی ایک وہ گاؤں سے تعلق ہے, لیکن دعوت اسلامی آپ جانتے ہیں کہ یہ ایک عالمگیر غیر سیاسی تحریک عاشقان رسول کی, ٹھیک ہے, ہم پورے سانا کے مہمان ہیں, اور یہ مدرسہ کسی خاص قوم یا پارٹی یا برادری کا نہیں, آپ سب کا ہے. دیکھیں کوئی ایک یا دو یا چار یا دس ہمت کر کے بڑا کام کر رہے ہوتے اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ ہم نہیں ساتھ دیں گے, یہاں ہمارے بچے پڑھیں گے. یہ ایسا نہیں ہے کہ ہم ان کو پہلا سپارہ دوسرا سپارہ یا تیسرا سپارہ کسی اور انداز سے پڑھائیں گے, قرآن تو ایک ہی ہے نا, مصطفیٰ کا عشق ایک ہی ہے. دعوت اسلامی میں برادری پارٹی یہ چیزیں میں نے نہیں, اپنے قبیلے ہوتے ہیں, برادریاں ہوتی ہیں, پارٹیاں سسٹم ہوتا ہے, لیکن جب دعوت اسلامی کے ماحول میں آتے ہیں تو سب عاشقان رسول ایک, مدینے والے کی محبت. یہاں کوئی یہ نہیں ہے کہ ہم فلاں قوم سے تعلق ہے, فلاں برادری سے, فلاں قبیلے سے, سب کو مدینے کے رنگ میں رنگنا ہے. تو یہ پورے سانہ کا مدرسہ ہے اور سب نے مل کر, کوئی اس کے پیچھے ہم نے بڑی مطلب اس پر یوں سمجھے کہ بڑی بات ہوئی ہے, کوئی سیاسی مقاصد نہیں ہے, کوئی نوٹ ووٹ کا چکر نہیں, قرآن کی خدمت کرنی ہے. کرو گے آپ دیکھو گے, اب دیکھو نا, ارے ہم قرآن بچوں کو پڑھائیں گے, صرف رٹا نہیں لگوائیں گے, صاحب قرآن کا عشق بھی سکھائیں گے, انہیں قرآن پڑھ پڑھ کر مدینے والے کا ادب سکھائیں گے, اہل بیت کا صحابہ کا ادب سکھائیں گے, اولیاء کا ادب سکھائیں گے. ارے علم کے ساتھ ادب, پڑھائی کے ساتھ تربیت, یہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں ملتا ہے. تو مدرسۃ المدینہ اس لیے قائم کیے جاتے ہیں, تو یہاں بچوں کو داخلہ دلواؤ, قرآن پڑھاؤ, قیامت کے دن یہ بچہ جس نے قرآن پڑھا ہوگا یہ ماں باپ کے لیے جنت کا ذریعہ بنے گا, وہ بچہ جس نے قرآن یاد کیا, قرآن پڑھا, اس پر عمل کیا, اس کے ماں باپ کو نور کے ممبروں میں بٹھایا جائے گا, یہ شان ہوگی ماں باپ کی جن کے بچوں نے قرآن پڑھا. تو یہ آپ اسلام میں ہمت کریں, یا اپنے بچے داخل کروائیں, داخل کلاسیں بھی شروع ہوگی نا درجے, الحمدللہ پڑھائی شروع ہو گئی, امتحانات ہو گئے, پانچویں کر لی, بچے کو لے آؤ ادھر. کئی لوگ پوچھتے نہیں جی وہ بچہ قرآن پڑھے گا تو کھائے گا کہاں سے, ان اللہ یرزق لمن یشاء بغیر حساب, واللہ یرزق لمن یشاء بغیر حساب, رزق دینے والا کون ہے؟ کہ نہیں جی بچہ قرآن پڑھے گا تو مولوی بن جائے گا, ایسا نہ سوچا کرے, قرآن پڑھے گا
تو انشاءاللہ ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے جانے والا بن جائے گا، اور قرآن پڑھے گا، عالم بنے گا، مفتی بنے گا، یہ نہیں کہ دنیا داری سے کٹ جائے گا۔ دعوت اسلامی میں ایسی سختی ہے ہی کوئی نہیں، یہ نہیں شدت کے جناب دعوت اسلامی میں صرف سبز پگڑی والوں، میں نے کہا نا دعوت اسلامی آپ سب کی ہے، چاہے آپ کسی بھی دنیاوی قبیلے سے تعلق رکھتے ہیں، کسی بھی طرح کے کاروبار میں ہیں، اب آ جاؤ دعوت اسلامی آپ سب کی ہے، ٹوپی والوں کی بھی ہے، بغیر ٹوپی والوں کی بھی ہے، داڑھی والوں کی بھی ہے، بغیر داڑھی والوں کی بھی ہے، اب آؤ سب دعوت اسلامی کا مدنی کام کرو، نیکی کی دعوت عام، اپنے معاشرے کو برائی سے پاک کرنا۔ تو قرآن پڑھے گا انشاءاللہ تعالی حافظ بن جائے گا، پھر آپ کسی پروفیشن میں لے جانا، اپنے دعوت اسلامی سے حافظ بن بن کے، ہمارے اس وقت علی پور فراش ہے اسلام آباد کے ساتھ علاقہ، وہاں کے نگران ہیں، انہوں نے پی ایچ ڈی کی ہے، حافظ قرآن ہے، ہمارے اسلام آباد کے ساتھ علی پور فراش مری کوہٹا اس علاقے پوری کابینہ کے نگران ہیں، حافظ ہیں، پی ایچ ڈی کی ہے، 18ویں یا 17ویں گریڈ میں جاب بھی کر رہے ہیں، دعوت اسلامی کا کام بھی کر رہے ہیں، اور اسلام آباد شہر کے نگران ہیں، انہوں نے الیکٹریکل انجینئرنگ میں پی ایچ ڈی کی ہے، 10ویں جماعت سے دعوت اسلامی سے ماحول سے وابستہ، بیان بھی کرتے ہیں، نعت بھی پڑھتے ہیں، قرآن بھی پڑھتے ہیں، اپنی جاب بھی کر رہے ہیں۔ دعوت اسلامی میں ایسی شدت ہے ہی نہیں کہ آپ کو دنیا کا کام نہیں کرنے دیں گے، یا پڑھائی نہیں کرنے دیں گے، یا جاب نہیں کرنے، اب قرآن پڑھاؤ تو صحیح، قرآن کا حافظ بناؤ، حافظ بناؤ ان کو، قرآن پڑھاؤ، انشاءاللہ عزوجل اللہ نے چاہا تو یہ بچہ ہمارے لیے دنیا اور آخرت قبر میں بھی روشنی کا ذریعہ بنے گا۔ اللہ آپ کو برکت عطا فرمائے، اللہ اس مدرسے کو جلد پایا تکمیل تک پہنچا دے۔ وہ حاجی گلزار صاحب کے بارے میں پرچی ہے، کل کل تھا ان کا، ان کے بیٹے نے دو کمرے بنانے کی نیت بھی کر لی ہے، سبحان اللہ، ماشاءاللہ، مرحبا مرحبا، اسی طرح اپنے اپنے بزرگوں کے نام کے کہ دو دو کمرے لے لو یار، بلکہ اس پر چھوٹا سا مشورہ دو، ہمارے یہاں دعوت صاحب میں اتنی ہوتی نہیں، ایک چھوٹا سا چاہے اندر لکھ دینا تاکہ یاد رہے یہ فلاں کے سالے ثواب کے لیے کمرہ، جب بچے قرآن پڑھیں گے نظر پڑے گی اس کے لیے دعا بھی تو ہوتی رہے گی، کیا حرج ہے، یہ بچے یہاں قرآن پڑھتے رہیں گے۔ 26 کمروں کا نقشہ ہے، بس ٹھیک ہے 12 اشکان رسول دے لے دو دو اپنے ذمے، بن گیا اللہ نے چاہا، کیا خیال، تو بچے قرآن پڑھتے رہیں گے، ہم نے دنیا سے چلے جانا ہے لیکن یہ کسی مسلح پر قرآن سناتے رہیں گے، ہماری قبر میں بھی قرآن کا نور پہنچتا رہے گا انشاءاللہ۔ اللہ برکتیں دینے والا ہے، مال جو اللہ کی راہ میں خرچ ہو گیا وہ کئی گنا بڑھ کے آنا ہی آنا، یہ تو انڈرسٹوڈ ہے، اپنی فصل ہے اس کا عشر یہ دعوت اسلامی کو دے، اپنی زکات ہے دعوت اسلامی کو دے، ان بچوں پر، عالم بننے پر، حافظ بننے والوں پر خرچ کرے، ان شاء اللہ تعالیٰ ثواب جاریہ میں حصہ ملے گا۔ بہرکہ ہم نے اپنے پورے سانہ میں انشاءاللہ اور اپنے اطراف میں مل جل کر نیکی کی دعوت عام کرنی ہے، سنتیں عام کرنی ہے، انشاءاللہ یہاں کے بچے کو نمازی بنانا ہے، انشاءاللہ عاشق رسول بنانا ہے۔ تو یہاں انشاءاللہ 15 تاریخ کو ہفتے کو امیر علیہ سنت ہر ہفتے والے دن یہاں اسی مدرسے میں اجتماعی طور پر مدنی مذاکرہ ہوتا ہے، امیر علیہ سنت مولانا محمد الیاس قادری صاحب براہ راست سوالوں کے جواب دیتے ہیں، علمی سوال ہوتے ہیں، بہت فائدہ ملتا ہے، علمی سوال جواب، علم دین ملتا ہے، اور بہت اہم مدنی مذاکرہ اس ہفتے والے دن ہو رہا ہے عشاء کی نماز کے بعد، تو یہ بھی ہے، اتوار کو بھی رات 9 سے تقریباً 11:30 بجے تک نگران شورا انشاءاللہ بہت اہم تربیتی بیان فرمائیں گے، آپ یہاں پر آئیے گا، مدنی چینل کے ذریعے براہ راست یہاں پر انشاءاللہ دیکھا جائے گا۔ تو اپنے جمعرات کو یہاں سے کٹیالہ شیخان جاتے ہیں، ہر اتوار کو یہاں مسجد اجتماع بھی بتاتے ہوتا ہے، مغرب کی نماز کے بعد قاری نصیر صاحب والی مسجد میں، تو اب سب اس مسجد میں بھی شرکت کیا کریں، ہر اتوار کو مغرب کے بعد مسجد اجتماع ہوتا ہے اس میں شرکت کریں۔ دیکھیں دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں بیٹھیں گے نا آپ کو ایک مدینے کا عشق ملے گا، ایک فکر ملے گی، آخرت بنانے کی، دنیا سنوارنے کی فکر تو سب دیتے نا، لیکن یہاں دنیا بھی سنورے، قبر بھی سنورے، آخرت بھی سنورے، یہ ایک سوچ ملتی ہے۔ میں موریشس گیا تھا دو تین سال پہلے، میلاد کا اجتماع تھا، وہاں ایک شخص مجھے کہتا ہے، وہ بیان ہوا آخر میں بیٹھے تھے، تو ایک آدمی مجھے کہتا ہے واٹ از مین ٹیکنک پاور الیاس قادری، یگ پیپل ٹوورڈز ہم، کیا طاقت ہے الیاس قادری صاحب کے پاس، مقناطیسی طاقت، نوجوانوں کو کیسے کھینچ لیتے ہیں۔ میں نے پوچھا آپ کیوں پوچھ رہے ہو، کہنے لگا ایک نوجوان ابھی نعت پڑھ کے گیا ہے،
چار سال پہلے جس طرح کے کلبوں اور ہوٹلوں میں یہ ناچتا تھا اور شراب پیتا تھا، نشہ کرتا تھا، مہنگی سے مہنگی شراب، مہنگی سے مہنگی لڑکی، عجیب اس کی زندگی تھی، اور آج اس کے چہرے پر سنت کا نور ہے، آج یہ آنکھوں میں آنسو ہیں، مدینے کے عشق میں رو کر نعت پڑ رہا ہے۔ یہ کیا الیاس قادری بیٹھا کراچی ہے، یہ نوجوان موریشس، یہ دبئی سے 6 گھنٹے کی آگے فلائٹ ہے، سمندر میں جزیرہ ایک۔ وہ کہتا ہے کہ جناب یہ الیاس قادری کے پاس کیا طاقت ہے، یہ بیٹھا موریشس کے جزیرے پر لڑکا، اس کا رنگ بدل دیا، اس کا باپ 20 سال میں اس کو نمازی نہ بنا سکا، الیاس قادری اس کو تہجد پڑھنے والا بنا دیا، کیا طاقت ہے الیاس قادری کے پاس، وہ طاقت، دیٹ پاور از دا، میں نے کہا وہ پاور دا لو آف ہولی پروفیٹ الیاس قادری، لو ہولی پروفیٹ، سو وی لو الیاس قادری، الیاس قادری ٹیز اس ہاؤ ٹو ایکٹ اپون دا سنہ، ہاؤ ٹو لو ہولی پروفیٹ۔ الیاس قادری صاحب ہمیں مدینے والے کا پیار سکھاتے ہیں، وہ ہمیں اس لیے اچھے لگتے ہیں کہ ہمارے مدینے والے کے پیار کی باتیں کرتے ہیں، ان کی سنتیں سکھاتے ہیں، اور وہ مدینے والے کا عشق، اور یہ زبردستی نہیں، یہ دعوت اسلامی کا مدنی ماحول، ہم کالج یونیورسٹی سے نکلے، ہم لوگوں کو کسی نے زبردستی داڑیاں نہیں رکھائیں، زبردستی امامے نہیں سجائے، یہ زلفیں زبردستی نہیں رکھا دی، الیاس قادری صاحب نے ہمیں مکہ دکھا دکھا کے نمازی نہیں بنایا، مکہ دکھا دکھا کے نمازی بنایا، مدینہ دکھا دکھا کے سنتوں کا رنگ چڑھایا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں استقامت دے، خوب نیکی کی دعوت عام کرے، سنتوں کی خدمت کرے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ہم مسلمان ہیں، مسلمان کی سب سے قیمتی دولت اس کا ایمان ہوتا ہے، ایمان کی حفاظت کا ایک ذریعہ کسی کامل پیر کے ہاتھ میں ہاتھ دینا ہے۔ ہمارے پیرانے پیر روشن ضمیر حضور سیدی غوث اعظم فرماتے ہیں، میرا کوئی مرید بھی بغیر توبہ کیے نہیں مرے گا۔ ہماری خوش قسمتی ہے کہ آج ہمارے درمیان دعوت اسلامی کی مرکزی مجلس شورا کے رکن تشریف فرما ہیں، انہیں شیخ طریقت امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد الیاس ستار قادری دامن برکاتم العالیہ نے وکالت عطا فرمائی ہے۔ یہ اپنے ذریعے سے امیر اہل سنت دامن برکاتم العالیہ اور امیر اہل سنت کے ذریعے حضور سیدی غوث پاک کے سلسلہ عالیہ قادریہ میں داخل فرماتے ہیں، یعنی مرید بناتے ہیں۔ جو اسلامی بھائی امیر اہل سنت دامن برکاتم العالیہ کا مرید بننا چاہتے ہیں، وہ رکن شورا جو فرمائیں ان کے پیچھے پیچھے الفاظ دہراتے جائیں، انشاءاللہ عزوجلہ امیر اہل سنت کے مرید بن جائیں گے، اور جو کسی اور پیر صاحب کے مرید ہیں وہ چاہیں تو بیعت برکت حاصل کر لیں، جب رکن شورا فرمائیں میں مرید ہوتا ہوں تو آپ کہیں طالب ہوتا ہوں تو انشاءاللہ عزوجلہ آپ کو امیر اہل سنت کا فیض ملنا بھی شروع ہو جائے گا۔ اور پیارے اسلام، جیسا کہ رکن شورا نے ارشاد فرمایا، آج با برکت رات ہے، حضور سیدی حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عرصہ پاک ہے، اور آپ اس سلسلے کی خلافت کے حساب سے 4th نمبر ہے، یعنی ان کے ساتھ ہمارا سلسلہ خلافت ملتا ہے، تو آئیے ان کی آج عرس کی اس نسبت سے یہ بھی ہمارے لیے یادانی رہے گی، ہم بھی توبہ کرتے ہیں، اور امیر اہل سنت رکن شورا کے ذریعے امیر اہل سنت اور امیر اہل سنت کے ذریعے حضور سیدی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مرید بنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ توبہ کرتا ہوں میں اپنے تمام پچھلے گناہوں سے، اور ارادہ کرتا ہوں میں کہ آئندہ شریعت پر چلوں گا بد مذہبوں اور برے لوگوں کی صحبت سے بچتا رہوں گا، نماز روزے کی پابندی کرتا رہوں گا، ماں باپ کی نافرمانی، جھوٹ، غیبت، چغلی، وعدہ خلافی، گالی گلوچ، فلمیں ڈرامے، گانے باجے، بے پردگی وغیرہ وغیرہ گناہوں سے بچتا رہوں گا۔ اے اللہ میری اس توبہ کو قبول فرما، اور مجھے میرے ارادے پر ثابت قدم رکھ۔ مرید ہوتا ہوں میں خاندان عالی شان قادری شاہ رضوی شاہ عطاریہ میں، میں نے اپنا ہاتھ آپ کے ذریعے سے
امیر اہل سنت کے ہاتھ میں دیا اور ان کے ذریعے غوث پاک کے ہاتھ میں دیا. صلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلى آلک واصحابک یا نور اللہ. آمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسوله الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اے اللہ ہمارے ماں باپ کی اور ساری امت کی مغفرت فرما. اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ ظاہری باطنی سارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ ہماری توبہ قبول فرما لے. اے اللہ آج تک ہم سے جتنی غلطیاں ہوئیں اپنی رحمت سے معاف کر دے. رجب المرجب کے بابرکت مہینے کا صدقہ اے اللہ ہماری توبہ قبول فرما. اے اللہ ہم سے راضی ہو جا. اے مولا کریم پیارے محبوب کا صدقہ میں بری موت سے بچانا, برے خاتمے سے بچانا, عذاب قبر و عذاب نار سے بچانا. اے اللہ ہمیں ہلاکت اور بربادی سے بچا لے. اے اللہ ہمیں برائی کے کاموں سے بچا لے. اے اللہ ہمیں بربادی والی باتوں سے بچا لے. اے اللہ ہمیں دنیا کی گندی محبتوں سے بچا لے. اے اللہ ہم سے صدا کے لیے راضی ہو جا. اے اللہ ہمارا ایمان سلامت رہے. اے اللہ مدینے میں شہادت نصیب ہو, جنت البقیع میں مدفن ہو, جنت الفردوس میں تیرے پیارے محبوب کا پڑوس نصیب ہو. الہ العالمین جتنے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں کوئی بھی یہاں سے خالی نہ پلٹے. مولا سب کی جھولیاں رحمتوں سے بھر دے. برستا نہیں دیکھ کر ابر رحمت بدوں پر بھی برسا دے. برسانے والے اے اللہ بیماروں کو شفا دے دے, بے اولادوں کو صاحب اولاد کر دے, قرض داروں کے قرضے دور کر دے, گھریلو ناچاکیاں تنگ دستیاں بے روزگاریاں دور کر دے, ہر طرح کی آزمائشوں سے بچا, پریشانیوں سے بچا, مصیبتوں سے بچا, جادو جنات آصف سحر کے اثرات سے بچا, ہر طرح کی آزمائشوں سے بچا. میرے مولا بچھڑوں کو ملا دے, روٹھوں کو منا دے, اجڑتوں کو بسا دے, کاروبار میں برکت دے, کھیتوں کھلیانوں میں برکت دے. یا اللہ جن کے پردیس میں بیٹھے ہیں اللہ ان کی خیر فرما. یا اللہ پیارے حبیب کا صدقہ سب کے گھروں پر رحمتوں کا نزول فرما. مولا جن کی فصلیں پکنے والی ہیں خیر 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 سے کٹائی ہو, سب معاملات خیر سے سر انجام پائیں. مولا اس مدرسۃ المدینہ کو جلد پایا تکمیل تک پہنچا دے. یا اللہ اس کی تعمیرات کا کام جلد مکمل ہو جائے. ہمارے حافظ صاحب نے مزید آگے نیتیں کی, یا اللہ ان میں اور آسانیاں دے. اسلامی بہنوں کا بھی یہاں پر انشاءاللہ مدنی کام کرنا ہے, اور بھی انشاءاللہ نیکی کی دعوت کے کام کرنے. اللہ سب میں ہماری مدد فرما, برکت عطا فرما, کامیابی عطا فرما. اس مدرسے میں پڑھنے پڑھانے والوں کی خیر فرما. پورے علاقے پر اپنی رحمتوں کا نزول فرما. ہمارے پیارے وطن کو دہشت گردوں, تخریب کاروں اور دشمنوں کی میلی نظروں سے بچا. پوری دنیا کے مسلمانوں کی خیر فرما, عالم اسلام کی خیر فرما. ملک شام پر کرم کر دے, فلسطین پر کرم کر دے, کشمیر کے مظلوموں پر کرم کر دے, بوسنیا کے مسلمانوں پر کرم, عراق کے مسلمانوں پر کرم, برما کے مسلمانوں پر کرم, افغانستان کے مسلمانوں پر کرم, پوری دنیا کے مسلمانوں پر کرم کر دے. مولا ہماری سختیاں دور کر دے, تکلیفیں دور کر دے, ہماری مصیبتیں دور کر دے, مسلمانوں کی آزمائشیں دور کر دے. چھوٹے چھوٹے بچوں کے لاشیں کٹے پھٹے پڑے ہیں مولا, چھوٹے چھوٹے بچوں کے جسم چھلنی ہو گئے, زہریلی گیسوں نے بچوں کے دم گھوٹ دیے, تڑپ تڑپ کر بچے مر رہے ہیں مولا. مولا کرم کرتے پیارے حبیب کا صدقہ, اسلام کو پھر خالد بن ولید کا انتظار ہے, اسلام پھر صلاح الدین ایوبی کا منتظر ہے, محمد بن قاسم کا انتظار ہے, طارق بن زیاد کا انتظار, عمر بن عبدالعزیز کا انتظار ہے, فاروق اعظم کا انتظار ہے, مولا علی کا انتظار, سجدہ شبیری کا صدقہ مولا.
اسلام اور مسلمانوں کا کھویا ہوا وقار بحال کر دے، مولا پیارے حبیب کا صدقہ کرم کرم کر کر دے، ہمارے نوجوانوں کو بے حیائی سے بچا لے، سنت کے رستے پر چلا دے، ہمارا جینا مرنا عشق رسول میں ہو۔ وافوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد۔ مولا اس اجتماع کے لیے جنہوں نے کوشش کی، ساتھ دیا، تعاون کیا، ان سب کا بیڑا پار کر دے، ان کو یا اللہ ڈھیروں برکتیں عطا فرما۔ جتنے آئے ہیں دعا میں شامل ہیں، کافی دیر سے پیچھے کھڑے ہیں کئی، دعا میں شامل ہیں، اللہ سب پر پورے اجتماع پر اپنی رحمت کی نظر فرما دے۔ فسہل یا الہی کل صعب بحرمت سید الابرار سہل، کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔